बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मुझे शुरू से ही खौफनाक सच्ची कहानियाँ सुनने का बहुत शौक़ था। हालांकि मैं इन बातों पर यकीन नहीं रखता था, मगर फिर भी इनसे ज़रूर महसूस होता था। हमारे घर के करीब ही लीमू गोट कब्रिस्तान था। मैंने सुना था कि इस कब्रिस्तान में जिन्नात हैं। कोई कहता कि कब्रिस्तान में चुड़ैलें रहती हैं, तो कोई यहाँ परियों को देखने का दावा करता। इन बातों में से तो कुछ सच्ची भी थी, क्योंकि तमाम बातों को झूठ भी नहीं कहा जा सकता। एक बार एक शख्स का इंतकाल हो गया। उस दिन बहुत बारिश थी। इत्तेफाक से उस दिन मुझे भी तदफीन में जाना पड़ा। मैंने फैसला किया कि आज कब्रिस्तान के गोरकन से भी मिलाऊंगा। इस तरह वो मुझे कब्रिस्तान के हवाले से कोई सच्चे वाक़यात भी सुना देगा। चुनाचा जब सब लोग तदफीन से फारिग हो गए तो मैं घर जाने की बजाय गोरकन की कुटिया में आ गया। ये छोटी सी मिट्टी की झोंपड़ी थी और यहाँ हर चीज़ से वहशत टपक रही थी। गोरकन का चेहरा भी मुर्दों को दफना दफना कर वहशत ज़दा हो चुका था। खैर, मैं जिस मकसद के लिए आया था वो फ़ौरन ही समझ गया। मैंने मज़ीद कुरेदा तो वो मुझे अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाने पर राज़ी हो गया। कहने लगा, मैंने अपना बचपन और जवानी इसी कब्रिस्तान में गुजारी है। अब बढ़ापा भी इसी कब्रिस्तान में गुजार रहा हूँ। आज से 10 साल पहले की बात है कि इस इलाके के मुअज़्ज़िज़ शख्स का इंतकाल हो गया। उसकी कब्र तैयार करने के लिए मुझसे राब्ता किया गया। ये दिसंबर का महीना था और सख्त सर्दी का मौसम था। मैंने मगरिब के वक्त कब्र तैयार करनी थी, क्योंकि इशा के बाद उसकी तदफीन थी। उस रात भी बारिश ज़ोरों पर थी। ये बारिश जो आज तुम देख रहे हो, ये कुछ भी नहीं, वो बहुत तूफ़ानी बारिश थी। गोरकन ने कुटिया से बाहर देखते हुए कहा, जहाँ बारिश थम जाने के बावजूद पानी के गिरने की आवाज़ आ रही थी। वो कहने लगा, शाम में जाकर उस रोज़ बारिश का ज़ोर टूटा था। मगरिब के बाद मैंने कब्र तैयार करना शुरू की। अपने काम से फारिग होकर मैं मैयत का इंतज़ार करने लगा। मैयत आते आते कोई 10 बजे का वक्त हो गया। तदफीन से फारिग होते होते रात के 11 बज गए, जिसके बाद मैं लोगों के जाने का इंतज़ार करने लगा। जब सभी लोग कब्रिस्तान से चले गए तो मैंने भी अपना सामान समेटना शुरू कर दिया। यहाँ आम इंसान आते हुए भी डरता है, मगर गोरकन के लिए ये रोज़मर्रा की बात होती है। तमाम कामों से फारिग होकर मैं भी घर जाने लगा। अभी मैंने आधा कब्रिस्तान पार ही किया था कि देखा कब्रिस्तान के अंदर मध्यम सी रोशनी हो रही है और कुछ अफराद वहाँ मौजूद हैं। इस सूरत हाल को देखकर मैंने सोचा कि मैं अभी अभी कब्रिस्तान से लौटा हूँ। उस वक्त तो कोई नहीं था, फिर अचानक ये लोग कब्रिस्तान में कहाँ से आ गए। इस मामले का जायज़ा लेने में उस जानिब में रवाना हो गया जहाँ से रोशनी आ रही थी। जब मैं नज़दीक पहुँचा तो मैंने देखा कि दरख्त के नीचे कुछ नौजवान लड़कियाँ बैठी हैं, जिन्होंने एक घेरा डाला हुआ है और दरमियान में लकड़ियाँ इकट्ठी करके आग जलाई हुई है। वो ऊंची ऊंची आवाज़ में एक दूसरे से मुखातिब बातें कर रही थी, मगर मुझे उनकी ज़ुबान समझ में नहीं आ रही थी। इन लड़कियों का लिबास पुराने ज़माने का था और आंखें ऐसी थीं जैसे किसी ने शीशा भर दिया हो। इतनी शफाफ और गहरी आंखें थीं कि अंधेरे में भी सभी की आंखें नज़र आ रही थीं, जो चमक रही थीं। मैं उनके नज़दीक पहुँच गया और मैंने कड़कदार लहजे में उन लड़कियों को मुखातिब किया। ये तादाद में 6-7 थीं। मैंने इनसे कहा, तुम कौन हो? इस वक्त कब्रिस्तान में क्या कर रही हो? क्या तुम्हारे घर वालों को मालूम है कि इस वक्त तक तुम कब्रिस्तान में हो? मेरी आवाज़ इन लड़कियों ने सुनी अनसुनी कर दी। एक लड़की ने अपना मुंह नीचे किया, मिनमिनाती आवाज़ में, जैसे कोई नाक से बोलता है। वो बिल्कुल यूं बोल रही थी। उसने नामानूस सी ज़ुबान में कुछ कहा और फिर मेरी तरफ देखा। उसकी बातें सुनकर उसके आसपास बाकी लड़कियां भी अपनी जगह से खड़ी हो गईं। अब जो मैंने उनकी तरफ गौर से देखा तो मुझे लगा जैसे मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। दूर से हसीन परियां नजर आने वाली ये लड़कियां, इनका चेहरा तो करीब आने पर बहुत खौफनाक था। इनके मुंह पर नाक थी और ना ही मुंह था। इनके चेहरे पर कान थे और सिर्फ आंखें, जो अब इंतहाई सुर्ख थीं। इन लड़कियों को देखकर मैं सख्त खौफजदा हो गया। मुझे लगा मैंने इन्हें डांट कर गलती कर दी है। मैंने वहाँ से भागना चाहा
تو مجھے لگا کسی نے میرے پاؤں مضبوطی سے پکڑ لیے ہیں۔ اس قید کو میں کسی بھی طرح آزاد نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ لڑکیاں دھیرے دھیرے میری طرف بڑھ رہی تھیں اور مجھے اپنی موت قریب سے نظر آ رہی تھی۔ پھر نہ جانے کہاں مجھ میں اتنی طاقت آ گئی۔ میں نے زور سے اللہ اکبر کہا اور انہی کی طرف بڑھ گیا۔ ایک لمحے کے لیے میرا ہاتھ ان سے ٹکرایا۔ مجھے یوں لگا جیسے میں نے کسی تپتی تار کو چھو لیا ہو۔ خدا جانے اس وقت مجھ میں یہ ترکیب کہاں سے آئی۔ میں اسی طرف گیا جس طرف وہ درخت کے نیچے بیٹھ کر آگ جلا کر باتیں کر رہی تھیں۔ لکڑیوں میں آگ اگرچہ اتنی زیادہ نہیں تھی مگر اس قدر تھی کہ کسی کو جلایا جا سکے۔ میں نے ایک موٹی سی لکڑی اٹھا لی اور اسے ہاتھ میں لے کر یوں گھمایا جیسے یہ میری محافظ ہو۔ اس وقت آگ والی وہ لکڑی میرے لیے میدان جنگ میں موجود جانباز کی تلوار جیسی تھی۔ میں نے وہ لکڑی اپنے ہاتھوں میں تھام لی اور پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ میرا رخ اپنی کٹیا کی طرف تھا۔ جو ہی ان میں سے کوئی میرے قریب آتی میں اس کی طرف لکڑی بڑھاتا تو وہ واپس دور ہو جاتی۔ ابھی میں آدھا قبرستان ہی چلا تھا کہ تیز ہوا کا جھونکا آیا اور میرے ہاتھ میں لکڑی جو جل رہی تھی یکدم سے بجھ گئی۔ لکڑی کے بجھتے ہی قبرستان میں تیز قہقہے شروع ہو گئے۔ ان کی گونج اتنی خطرناک تھی کہ مجھے یوں لگا میں موت کے منہ سے نکل کر ایک بار پھر مصیبتوں میں گھر گیا ہوں۔ آہستہ آہستہ وہ قہقہے میرے قریب آتے جا رہے تھے۔ میرے خوف میں اضافہ ہو رہا تھا۔ میں نے اندھا دھند بھاگنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ بھاگتے بھاگتے میں اپنی کٹیا تک پہنچ گیا۔ وہ قہقہے قبرستان سے لے کر میری کٹیا تک میرا پیچھا کرتے رہے۔ اسی کٹیا میں میری ماں میری منتظر تھی۔ میں آتے ہی ماں کے سینے سے جا لگا۔ میری ماں صوم و صلات کی پابند تھیں۔ انہوں نے مجھے کچھ پڑھ کر پھونکا تو میری گھبراہٹ دور ہو گئی۔ اس کے بعد سے ماں نے مجھے رات کو دیر تک قبرستان میں رکنے سے منع کر دیا۔ جب تک میری ماں زندہ رہیں میں نے ان کی اس بات پر عمل کیا، مگر پھر جوں جوں قبرستان گنجان آباد ہو گیا، آس پاس کے علاقے بھی آباد ہو گئے تو میرا ڈر کچھ ہلکا ہو گیا۔ میں نے یہ سوچ لیا کہ شاید ان چیزوں کا بسیرا صرف ویرانوں اور قبرستانوں میں ہوتا ہے۔ اب چونکہ یہ علاقہ گنجان آباد ہو گیا ہے تو اب خطرے والی کوئی بات نہیں۔ اس واقعے کے بعد سے میں جنازے کو دفنانے کے بعد ان لوگوں کے ساتھ ہی قبرستان سے نکل آیا کرتا تھا، مگر جب میرے سینے سے ڈر خوف نکل گیا تو میں نے دوبارہ وہی روش اپنا لی۔ زیادہ پیسوں کی خاطر میں رات دیر تک بھی کام کر لیتا تھا۔ جنازہ جس وقت بھی آ جاتا میں دفنانے کے لیے تیار ہو جاتا۔ اب میں رات کے 11-12 بجے بھی گھر آنے لگا۔ مجھے اکیلے آنے میں ڈر نہیں لگتا تھا اور نہ ہی کسی قسم کا خوف محسوس ہوتا تھا، مگر ایک دن میرے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے میں نے سرے مغرب ہی قبرستان جانا چھوڑ دیا۔ یہ بدھ کا دن تھا، ستمبر کا مہینہ تھا۔ چاندنی اپنے جوبن پر ہوا کرتی تھی۔ چاندنی کی تیز روشنی میں قبرستان کا سارا علاقہ صاف نظر آتا تھا۔ 10 بجے ایک میت کو دفنا کر میں واپس اپنے گھر جا رہا تھا۔ میں آدھا قبرستان چلا ہوں گا کہ مجھے ایک پیڑ کے پاس ایک سایہ نظر آیا۔ خوف کی ایک لہر میری ریڑھ کی ہڈی میں دوڑ گئی۔ یہ سایہ سفید رنگ کا تھا اور اس کا قد پیڑ سے بھی اونچا تھا۔ میں اس کی موجودگی سے باخبر تھا، مگر میں نے یوں ظاہر کیا جیسے مجھے اس کی موجودگی کا علم ہی نہیں۔ میں تھوڑی دور ہی چلا تھا کہ مجھے لگا کوئی میرے پیچھے پیچھے چل رہا ہے۔ میں نے اس کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بآواز بلند قرآن پاک کی آیتوں کا ورد شروع کر دیا۔ جب تک میں گھر آتا وہ آوازیں میرا پیچھا کرتی رہیں۔ میں نے بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا کیونکہ میں اپنے ماضی میں یہ غلطی ایک بار کر چکا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں اس سائے کو دیکھ کر خوفزدہ ہو جاؤں اور یہ میرے خوف کا فائدہ اٹھا کر مجھے نقصان پہنچائے۔ میں نے اپنے دل کو مضبوط کیا اور تیز تیز قدم چلتا ہوا گھر تک آ گیا۔ گھر آ کر میں نے سکھ کا سانس لیا اور اپنی بیوی کو یہ بات بتائی۔ خدا کا شکر ہے میری بیوی کی عادات بھی میری ماں پر گئی ہیں۔ وہ میرا خیال کرتی ہے اور خود بھی صوم و صلات کی پابند ہے۔ وہ بھی مجھے یہی تاکید کرتی ہے کہ میں رات کے وقت قبرستان میں اکیلا نہ جایا کروں۔ مگر بیٹا تمہیں میں ایک نصیحت کرتا ہوں، کبھی تمہارا ان چیزوں سے سامنا ہو تو ڈرنا ہرگز نہیں۔ یہ چیزیں انسان کو نقصان پہنچانے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتی۔ اگر تم اپنا دل مضبوط کرو گے تو یہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، لیکن اگر تم ڈر گئے تو یہ تمہارے سینے سے دل بھی نکال لیں گی۔
ان کا سب سے بڑا ہتھیار ان کی خوفناک شکلیں ہیں، جس کی وجہ سے یہ انسانوں کو ڈراتے ہیں۔ مگر بیٹا، انسان اشرف المخلوقات ہیں، یہ شرارتی مخلوق ہے، انسانوں کو صرف ڈرا سکتی ہے۔ یہ کہہ کر گورگن خاموش ہو گیا۔ اس کے بعد اس نے مجھے چائے کی پیشکش کی، جسے میں نے رد کر دیا، کیونکہ اس کی کٹیا میں بیٹھے بیٹھے مجھے عجیب سی وحشت کا احساس ہو رہا تھا۔ مغرب کا وقت ہو چکا تھا۔ میں نے سوچا کہیں میرے ساتھ بھی ایسا واقعہ پیش نہ آ جائے، کیونکہ گورگن کی بات سننے کے بعد وقتی طور پر مجھ میں بھی ڈر پیدا ہو گیا تھا۔ میں نے سارا راستہ قرآنی آیات کا ورد کیا اور پھر گھر آ کر ہی دم لیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔